अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक जो है सूरह अल माइदा है। आज की तजवीद क्लास में हम सूरह माइदा की आयत नंबर 10 से लेकर आयत नंबर 12 तक तजवीद के साथ पढ़ना सीखेंगे। सबसे पहले तिलावत कुरान, बाद में इंशाअल्लाह ताला इन आयात को मैं आपको तजवीद के साथ पढ़ना सिखाऊंगी। चले आइए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्लज़ीन कफ़रू वकज़्ज़बू बिआयातिना उलाइक अस्हाबुल जहीम। या अय्युहल्लज़ीन आमनु ज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ हम्म कौमुन अन यबसुतू इलैकुम ऐदियहुम फकफ्फ ऐदियहुम अन्कुम वत्तकुल्लाह वअलल्लाहि फल्यतवक्कलिल मुमिनून। वलक़द अख़ज़ल्लाहु मीसाक़ बनी इस्राईल वबअस्ना मिनहुम इस्नै अशर नक़ीबा वक़ाल अल्लाहु इन्नी मअकुम लइन अक़मतुमुस्सलात व आतैतुमुज़्ज़कात व आमनतुम बिरुसुली व अज़्ज़रतुमूहुम व अक़रज़्तुमुल्लाह क़र्ज़न हसनन लउकफ़्फ़िरन्न अन्कुम सय्यिआतिकुम वलउदखिलन्नकुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार फमन कफर बअद ज़ालिक मिनकुम फ़क़द ज़ल्ल सवाअस सबील। चलिए आइए इन आयात को अब हम तजवीद के साथ पढ़ना सीखते हैं। वल्लज़ीन कफ़रू वकज़्ज़बू बिआयातिना। ये देखें वल्लज़ीना, यहाँ पे या मदा हो रहा है, या साकिन है, या साकिन से पहले ज़ेर है, तो हम यहाँ 2 या 3 हरकत के बराबर खींचेंगे। और आगे देखें कफ़रू, यहाँ पे वाव मदा हो रहा है, वाव साकिन है, वाव साकिन से पहले पेश है, तो यहाँ भी 2 या 3 हरकत के बराबर खींच कर पढ़ा जाएगा। और आगे देखें वकज़्ज़बू बिआयातिना, बिआया, या दोनों जगहों पे खड़ी हरकत है, तो हम यहाँ 2 या 3 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? वल्लज़ीन कफ़रू वकज़्ज़बू बिआयातिना। या देखें बिआयातिना, यहाँ खालिद से पहले ज़बर है और इस पर छोटी सी मद भी है, तो हम यहाँ 3 या 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? वल्लज़ीन कफ़रू वकज़्ज़बू बिआयातिना उलाइक अस्हाबुल जहीम। ये देखिए उला, लाम के ऊपर खड़ी हरकत है और इस पर मद भी है। ये मद जो है मद मुत्तसिल है, इसकी मिकदार 4 हरकत के बराबर है, तो हम इसे 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? उलाइक अस्हाबुल जहीम। या अय्युहल्लज़ीना, या देखें या के ऊपर खड़ी हरकत है और इस पर छोटी सी मद भी है, तो हम यहाँ 3 या 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? या अय्युहल्लज़ीना आमनुज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम। या देखें आमनुज़्कुरू, यहाँ पे वाव मद्दा भी हो रहा है, वाव साकिन है, वाव साकिन से पहले पेश है, तो हम यहाँ 2 या 3 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। और आगे देखें निअमतल्लाह, यहाँ अल्लाह का नाम पर पढ़ा जाएगा क्योंकि अल्लाह के नाम से पहले ज़बर है। कैसे? आमनुज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ हम्म कौमुन अन यबसुतू। या देखें अन यबसुतू, यहाँ पे वाव मदा हो रहा है, वाव साकिन है, वाव साकिन से पहले पेश है और इस पर छोटी सी मद है, तो हम यहाँ 2 या 3 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? अन यबसुतू इलैकुम ऐदियहुम फकफ्फ ऐदियहुम अन्कुम। ये देखें ऐदियहुम अन, यहाँ नून साकिन है, नून साकिन के बाद जो है काफ आ रहा है और काफ जो है इक्फा का वर्ड है, तो हम यहाँ इक्फा करेंगे, नून साकिन की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे। और आगे देखें आपको छोटा सा जिम लिखा नजर आ रहा है, तो ये फिर जायज़ की अलामत है, तो यहाँ पे ठहरना बेहतर है। तो हम कैसे पढ़ेंगे?
ایدیہم عنکم واتقوا اللہ. یہاں دیکھیں آپ کو چھوٹی سی توئیں لکھی نظر آ رہی ہے، تو یہ حروف مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے. وقف کی صورت میں ہاتھ ساکن ہو جائے گا. ہم کیسے پڑھیں گے؟ واتقوا اللہ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ. یہاں دیکھیں وَلَقَدْ، یہاں دال ساکن ہے تو یہاں پر قلقلہ ہوگا. اور آگے دیکھیں اخذ اللہ، یہاں اللہ کا نام پر پڑھا جائے گا کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے. کیسے؟ وَلَقَدْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيل. یہاں دیکھیں میثاق بنی، یہاں پر یا مدبی ہو رہا ہے، یا ساکن ہے، یا ساکن سے پہلے زیر ہے اور اس پہ چھوٹی سی مد ہے، تو ہم یہاں 2 یا 3 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. اور آگے دیکھیں اسرا، یہاں خالص سے پہلے زبر ہے اور اس پر مد ہے، اور یہ مد جو ہے مد متصل ہے، اس کی مقدار 4 حرکت کے برابر ہے، تو ہم اسے 4 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ میثاق بنی اسرائیل. یہاں دیکھیں آپ کو چھوٹی سی جیم لکھی نظر آ رہی ہے، تو یہ پھر جائز کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے. وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ 12 نَقِيبًا. یہ دیکھیں نقیبہ، یہاں پہ آپ کو چھوٹی سی توئیں لکھی نظر آ رہی ہے، تو یہ حروف مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے. وقف کی صورت میں 1 زبر پڑھا جائے گا، 2 زبر نہیں پڑھے جائیں گے. کیسے؟ وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ 12 نَقِيبًا وَقَالَ اللَّهُ إِنِّي مَعَكُمْ. یہ دیکھیں وقال اللہ، یہ اللہ کا نام پر پڑھا جائے گا کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے. اور آگے دیکھیں انی معکم، یہاں پہ آپ کو چھوٹی سی توئیں لکھی نظر آ رہی ہے، تو یہ حروف مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے. تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ وقال اللہ انی معکم لئن اقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلی. یا دیکھیں وآمن، یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو ہے تا ہے، تا جو ہے اکفا کا ورڈ ہے، تو ہم یہاں اکفا کریں گے، نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے. اور آگے دیکھیں وآمنتم، یہاں میم ساکن ہے، میم ساکن کے بعد جو ہے با آ رہا ہے، تو یہاں پر اکفا شفوی ہوگا، تو ہم یہاں غنہ بھی کریں گے، اور غننے کی مقدار جو ہے 2 سے 3 سیکنڈ ہوگی. کیسے؟ وآمنتم برسلی وَعَزَّرْتُمُوهُمْ وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ. یہاں دیکھیں وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ، یا اللہ کا نام پر پڑھا جائے گا کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے پیش ہے. کیسے؟ وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا لَأُكَفِّرَنَّ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. یہاں دیکھیں آپ کو چھوٹی سی جیم لکھی نظر آ رہی ہے، تو یہ پھر جائز کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے. وقف کی صورت میں را ساکن ہو جائے گا. ہم کیسے پڑھیں گے؟ مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ فَمَن كَفَرَ. یہ دیکھیں فمن، یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو ہے کاف آ رہا ہے، اور کاف جو ہے اکفا کا ورڈ ہے، تو ہم یہ اکفا کریں گے، نون ساکن کی آواز کو ناک میں چھپائیں گے. کیسے؟ فَمَن كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ مِنْكُمْ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. یہ دیکھیں سوا، یہاں خالف سے پہلے زبر ہے اور اس پر مد بھی ہے، یہ مد جو ہے مد متصل ہے، اس کی مقدار 4 حرکت کے برابر ہے، تو ہم اسے 4 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے. کیسے؟ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. یہاں پر ہمارے سبق کا اختتام ہوتا ہے. آپ نے اس سبق کی زیادہ سے زیادہ پریکٹس کرنی ہے. دیکھیں جب تک آپ پریکٹس نہیں کرتے ہیں تو آپ کے مخارج میں اور آپ کی تلفظ میں بہتری نہیں آئے گی. اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی. اللہ حافظ.